چیف آف آرمی اسٹاف کی ہدایت پر صادق آباد سے لاہور منتقل کیے گئے موٹاپے کے شکار نور الحسن کا طبی معائنہ جاری ہے۔ لاہور کے مقامی اسپتال کے ڈاکٹر معاذ الحسن نور الحسن کا وزن کم کرنے کے لیے ان کا علاج کر رہے ہیں۔ ڈاکٹرز کے مطابق نور الحسن کی ہڈیوں اور دل کے ٹیسٹ ایکس رے کر لیے گئے ہیں، جس کے بعد ان کے کچھ مزید ٹیسٹ بھی تجویز کیے گئے ہیں۔ تمام اعضاء کے ٹیسٹ کلیئر آنے کے بعد آئندہ ہفتے آپریشن کی امید ہے، جبکہ کامیاب آپریشن کے بعد مزید 20 دن اسپتال میں ہی زیر علاج رہنا پڑے گا۔ نور الحسن کی اہلیہ بھی کہتی ہیں کہ شوہر کی صحتمند زندگی کی امید جاگ گئی ہے۔ ڈاکٹرز کے مطابق وہ پر امید ہیں کہ اب ہیلی کاپٹر کی بجائے نور الحسن اپنے گھر گاڑی پر جائے گا۔ سرجری کے 6 ماہ بعد پہلے مرحلے میں 100 کلو وزن کم ہوگا اور 2 برسوں میں نور الحسن اپنی نارمل زندگی میں واپس آ سکے گا۔ سلمان چودھری، 92 نیوز، لاہور۔